जी सलाम पर इस वक्त आप देख रहे हैं राह नजात, और ब्रेक से पहले भी हमने कई लोगों से बात की। मेरे साथ इस वक्त रूहानी मरकज़ के सहारनपुर के फाउंडर और डायरेक्टर मौलाना मजाजुल हक साहब स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है। मजाजुल हक साहब मेरे साथ दो कॉलर्स भी जुड़ गए हैं, उनसे मज़ीद बात करते हैं। मिर्ज़ा मुदस्सिर बेग साहब हैं शाहजहाँपुर से, उनसे बात करेंगे। जी मिर्ज़ा साहब अपना सवाल रखिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब अस्सलाम वालेकुम। जी मौलाना साहब, एक्चुअल में काफी टाइम से हमारे यूरिन में जो है कतरा आता है। कतरा आता है और जो है मेरा वेट भी बहुत ज्यादा लूज हो गया है, बहुत ज्यादा कमजोरी भी, वीकनेस भी होती है जो इमीडिएटली मेरे पास होती है वो भी नहीं रही है, और मुझे घबराहट हो जाती है बहुत। जी एज बताइए, एज और शुगर तो नहीं है? नहीं एज हमारी एज जो है 25 समथिंग है, 24-25। शुगर चेक कराया था क्या आपने? जी शुगर तो हमारी चेक करवाई थी बहुत पहले से ही, जब हम करवाई थी तो नॉर्मली थी। थायराइड और जो है थायराइड वगैरह इसकी जांच नहीं करवाई है सर। एतलाम तो नहीं होता था? जी और कब्ज एतलाम तो नहीं होता, नाइटफॉल तो नहीं होता था? अच्छा जी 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 हाँ होता है। ठीक है मैं बताता हूँ। ठीक है, और बात एक मिनट हाँ बोलिए बोलिए। जी और मुझे घबराहट हो जाती है बहुत, और भूख नहीं लगती है, पेट भरा भरा रहता है, एसिडिटी भी बहुत ज्यादा बनती है, और हमारी अम्मी के लिए दुआ कर दिएगा, उनके बहुत ज्यादा तबीयत खराब रहती है। जी जी ठीक है। लेटिन ठीक है ना? अच्छा मोशंस कैसे होते हैं? मोशन भी सर सही नहीं होते हैं, मोशन जो है बहुत देर तक बैठना ही पड़ता है, और यूरिन में बहुत ज्यादा कतरा रहा है, वेट बहुत ज्यादा ही लॉस हो रहा है। जी जी ठीक है, अभी बात कर लेते हैं, आप परेशान ना हो मुदस्सिर भाई। और माजिदा हैं दिल्ली से, उनको भी सुन लेते हैं, फिर मुदस्सिर साहब के सवाल की तरफ जाए। हाँ माजिदा। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा प्लीज फोन मत काटना, मेरा बहुत अच्छा सवाल है। बोलिए बोलिए। मेरा पहला सवाल ये है, जो ये आंखों में इस टाइम खाई खा रही है, इसके लिए क्या करना चाहिए? और मेरा दूसरा सवाल ये है, मैंने अभी 10th के एग्जाम दिए हैं, तो कुछ ऐसा अमल बता दीजिए कि मेरा रिजल्ट अच्छा रहे। जी मैं बताता हूँ। ठीक तो है। दुआ बता दीजिए। और ये मौलाना साहब प्लीज गौर से सुन लीजिए मेरा। आंखों में खारिश है ना? आंखों में? मौलाना साहब जी जी। और मौलाना साहब तीसरा सवाल मेरे गौर से सुन लीजिए जी। कि जो ये आपके स्टूडियो में जो ये वो है। हेलो, चलिए फ़ोन कट गया है, कोई बात नहीं, अगले बार आप फ़ोन करेंगे फिर आपका इस सवाल समझेंगे। तो मिर्ज़ा मुदस्सिर बेग साहब ने जो शाहजहाँपुर से सवाल किया था, यूरिन में कतरा आ रहा है, वेट लॉस हो गया है, उम्र सिर्फ 25 साल है, घबराहट बहुत है, एसिडिटी बहुत होती है, पेट भरा भरा लगता है और बहुत ज़्यादा परेशान है। सबसे पहले तो मेरे भाई आप 5 चीज़ें आप समझ ही गए थे। जी जी इंशाल्लाह मैं बताता हूँ। 5 नमाजों की पाबंदी करें और फ़ौरन शुरू कर दें, अगर कम हो तो पूरी कर लें और नहीं पढ़ते हो तो शुरू कर दें, चाहे फ़र्ज शुरू कर दें। और आपके लिए तस्बीहात जो है 3 तस्बीह आपकी ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, 150 बार सुबह 150 बार शाम। एक आपका ध्यान भी लगता है, मुझे बहुत ज़्यादा भटकता है, उसके लिए इन्ना रब्बी गफूर रहीम एक तस्बीह दिन में पढ़ लिया करें, तो उससे इंशाअल्लाह ताला आपका ध्यान नहीं भटकेगा। 5 खजूर रात को दूध से लेनी है सोते हुए आपको, 21 दाने किशमिश के रात को भिगोने और सुबह को नाश्ते में खाने हैं। 1 खीरा और 5 खजूर दिन में किसी भी टाइम खानी है। 1 आंवले का मुरब्बा रात को सोते हुए लेना है। ये आपकी दवाइयाँ हैं, इंशाल्लाह घबराहट और नाइटफॉल और आपका वेट लॉस तीनों चीज़ें कवर हो जाएंगी इंशाल्लाह ताला, अगर आपने तस्बीह कर ली और ये नमाजों की पाबंदी कर ली। यूरिन में जो कतरे आ रहे हैं, हाँ, उसके लिए 1 चम्मच इसबगोल की भुस्सी सुबह को उठते ही गर्म पानी में घोल के पीनी है आपको। एसिडिटी भी बंद हो जाएगी इंशाल्लाह, खुल के लेटरिन होगी और आपको धात पड़नी बंद हो जाएगी, जो आपकी प्रॉब्लम है मेन। इसबगोल की भूसी, इसबगोल की भूसी 1 गिलास गर्म पानी में घोल कर सुबह को पीनी है नाश्ते से पहले। जी 2 केले भी आप अगर रात दिन में किसी भी टाइम काट के दूध में भिगो दिया करें, 1 गिलास दूध में ढक के रख दें, और 1-2 घंटे के बाद उन्हें स्पून से खा के दूध पी लिया करेंगे, तो आप देखेंगे इंशाल्लाह बहुत जल्दी आप वेट गेन कर लेंगे 1 महीने के अंदर, अगर आपने सब कहना मान लिया। ठीक है। और इनकी अम्मी भी बीमार रहती है, उनके लिए दुआ? जी मैं दुआ कर दूंगा इंशाल्लाह, अल्लाह उन्हें सेहत याब करे और इन्हें भी सेहत याब करे, आमीन। दोनों के लिए दुआ करूंगा इंशाल्लाह ताला। और जो हमारी बहन माजिदा ने बताया कि उनकी आंखों में खुजली रहती, खारिश रहती है, बहुत दिक्कत हो रही है। हाँ, उन्हें चाहिए कि सौंफ का अर्क और गुलाब का अर्क बराबर मिकदार में मिला के ड्रॉपर में भर के वो आंख में डालें, 1 बूंद दिन में 2 या 3 बार। सौंफ का अर्क और गुलाब का अर्क
تو یہ کیسے بنانا ہے؟ یہ تو بازار میں مل جاتا ہے، عرق بادیان بھی مل جاتا ہے، گلاب کا عرق بھی مل جاتا ہے، دونوں مل جاتے ہیں. یہ برابر مقدار میں لیں کسی اچھی کمپنی کا، ہمدرد وغیرہ کا، یا اور بھی کمپنی سب ہیں، تو وہ برابر مقدار میں ملا کے آنکھ میں ڈالنا ہے 1 بوند صبح شام. دوسرے اللہ نور السماواتی سورہ نور کی آیت ہے، ایک تصویر کی پڑھ لیا کریے آپ. دوسرا آپ نے رزلٹ کے بارے میں کہا ہے، اس کے لیے آپ صرف یا حسیب پڑھتے رہیں دن میں 2-4 منٹ. تمام جتنے بچے جنہوں نے ایگزام دیے ہیں یا حسیب پڑھتے رہیں تو ان کی میرٹ انشاءاللہ بڑھیا ہو جائے گی. یا حسیب جی ٹھیک ہے. اور ثنا ہے پانی پت سے، پہلے ان کو سنتے ہیں. ثنا جی اپنا سوال رکھیے پانی پت سے. جی میرا لڑکا ہے 15 سال کا. جی میرا لڑکا ہے 15 سال کا. اچھا. اور اس کو نا دانے چہرے پہ کبھی بھی مطلب ڈیلی روزانہ چہرے پہ رات میں نکل جاتے ہیں دانے اس کے چہرے پہ. اچھا جی ٹھیک ہے. اور اس کو گیس بہت زیادہ بنتی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور ایک ہماری بہن ہے صدف مہاراشٹر سے، ان کو بھی سن لیتے ہیں. صدف جی اپنا سوال رکھیے. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میری لڑکی ہے نا 17 کی ہے، تو اس کو نا تو سوجن پورے بدن سوجن محسوس ہو رہی ہے اور ہیپیٹائٹس میں بڑھ رہی ہے جی. اور ایسیڈیٹی لگتا ہے، لیٹرین بھی نہیں ہوتا بولے، بہت دیر تک بیٹھنا پڑتا ہے بولے ممی. ٹھیک اور ہے. جو سر میں درد بہت ہوتا ہے اس سے پھر. اور وہ مجاز صاحب سے مولانا سے پوچھنا تھا کہ ایسیڈیٹی سے کیا پیر میں درد ہوتا ہے کیا؟ ایسیڈیٹی سے پیر میں درد ہوتا ہے؟ اچھا نہیں کہہ رہے ہیں وہ، اور باقی چیزیں بتائیں گے ابھی آپ کو. اور کچھ پوچھنا ہے؟ بس ٹھیک ہے ابھی بات کر لیتے ہیں، آپ پریشان نہ ہو صدف جی. تو ثنا نے جو پانی پت سے پوچھا ہے، ان کا 15 سال کا بیٹا ہے اور اس کو چہرے پہ دانے نکل آتے ہیں، گیس بھی بہت بنتی ہے. ہاں انہیں چاہیے صدف کو اپنے بیٹے کے لیے کستے شری جو کوٹ مٹی کہلاتی ہے وہ پسوا کے رکھیں، آدھا چمچ کھانے کے بعد دونوں ٹائم دیں اسے. ایک جائفل آتا ہے جائفل جاوتری والا، اس جائفل کو ذرا سا دودھ ڈال کے نا فرش پہ اس جائفل کو گھسیں، اس سے جو وہ اکٹھا ہوگا جائفل اس میں دودھ میں، وہ اس کے دانوں پہ لگائیں، انشاءاللہ 3-4 دن میں دانے ختم ہو جائیں گے. اگر وہ کھا سکے تو ایک بہت کڑوی چیز ہوتی ہے کالی جیری، 1 چٹکی کالی جیری منہ میں رکھ کے اچھے سے چبائے، بلکہ 2 چٹکی، اور اس کا پانی چوستا رہا. لیکن وہ ہوتی بہت کڑوی ہے، اگر اس نے برداشت کر لی صبح کو 3 دن تک اگر اس نے کالی جیری کھا لی تو دانے ہمیشہ کے لیے نکلنے بند ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور یا رحمان یا رحیم یا اللہ کم سے کم 1 تصویر پڑھ لیا کریں. ٹھیک ہے. اور آپ یہ کشت شیری کے بارے میں ہمیشہ بتاتے ہیں، کوٹ مٹی، یہ ہوتی کیا ہے دراصل؟ یہ ایک ملائم سی جڑ ہوتی ہے کسی پیڑ کی، لیکن بہت ملائم ہوتی ہے، ہاتھ سے ٹوٹ جاتی ہے، تو اسے گھر میں ہی پیس لیتے ہیں لوگ گرائنڈر پہ یا سل پہ، تب وہ مطلب صفوف سا تیار ہو جاتا ہے. ایک دوائی ہے دیسی دوائی، حضور کی بتائی ہوئی ہے الحمدللہ، طب نبی سے لی ہوئی ہے، تو اس لیے اس کا بہت فائدہ ہوتا ہے، اینٹی بائیوٹک ہے. اچھا. اور جو ہماری بہن صدف نے بتایا ان کی بیٹی 17 سال کی ہے، اس کے پورے بدن میں سوجن آ جاتی ہے، ایسیڈیٹی رہتی ہے، موشنز ٹھیک سے نہیں ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے سر درد ہوتا ہے. اور یہ پوچھ رہے ہیں کہ گیس ہوتی ہے تو کیا یہ ایسیڈیٹی ہوتی ہے تو پیر میں درد ہوتا ہے کیا؟ نہیں، ایسیڈیٹی سے پیر کا کوئی مطلب نہیں ہے. ایسیڈیٹی سے باقی اور نظام بہت خراب ہوتا ہے. تو اس لیے تمام ناظرین نوٹ کر لیں، قبض کے لیے تو چھوٹی ہرڑ جو آتی ہے کالی ہرڑ، اسے تھوڑا سا دیسی گھی میں بھون کر اسے پیس لیا کریں گھر پہ ہی، اور آدھا چمچ یا 1 چمچ جتنی بھی مقدار لینی ہو وہ اپنے پیٹ کے حساب سے رات کو سوتے ہوئے گرم پانی سے لے لیا کریں، صبح کو کھل کے موشن ہو جائیں گے. سستی چیز ہے اور بڑھیا گھریلو، انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ کو دقت نہیں آئے گی. اور بہت زیادہ قبض ہو تو 2 چمچ کاسٹر آئل پی لیا کریں رات میں، اس سے گیس بھی نہیں بنے گی انشاءاللہ، صبح وہ موشن بھی کھل کے ہو جائیں گے. اب رہ گیا ان کے سر کا درد کا مسئلہ، اس کے لیے انہیں زیتون کا تیل اور کلونجی کا تیل برابر مقدار میں ملا کے ڈراپر میں بھر کے ناک میں ڈالنا ہے 1 بوند صبح شام. تھوڑی سی مرچیں لگیں گی ناک میں لیکن وہ برداشت کریں، انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے سر کا درد ختم ہو جائے گا. 3 انجیر صبح کو نہار منہ کھا لیا کریں، اور یا سلام یا اللہ کم سے کم 300 بار پڑھیں، انشاءاللہ گیس، سر کا درد، ایسیڈیٹی سب چیزیں ختم ہو جائیں. بدن میں سوجن بتا رہی تھی. ہاں انجیر سے ختم ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، بالکل ختم ہو جائے گی. ٹانگوں میں جو درد ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. آپ انجیر کے بارے میں بھی بہت بتاتے ہیں، تو انجیر میں ایسے کیا بات ہے کہ مطلب بہت زیادہ فائدہ وہ کرتی ہے؟ ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ انجیر جنت کا میوہ ہے، تو اس سے بڑی اور کیا بات ہوگی. جی.
تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت اللہ نے ساری شفا رکھی ہے. قرآن میں ذکر ہے وہ تین وزیتونی والی جو صورت ہے تو تین ہی کہتے ہیں انجیر کو. تو قرآن میں تو اللہ نے قسم کھائی ہے. تو انجیر کے تو فائدے اللہ سے بھی ثابت ہو گئے, رسول اللہ سے بھی. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک اور میں یہاں پر وقفہ لوں گا. بہت شکریہ مجاز الحق صاحب اس پروگرام کا حصہ بننے کے لیے. انشاءاللہ تعالیٰ کل ہمارے ساتھ مجاز الحق صاحب پیر کے روز بھی ہوں گے, تو آپ اپنے سوالات ان کے سامنے رکھ سکتے ہیں. آپ کو جو تکلیفیں ہیں جسمانی روحانی, آپ تمام ان سے بات کر سکتے ہیں, ان کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی روشنی میں, نام کی روشنی میں اس کا حل نکلے گا. ایک وقفہ ہم یہاں پر لیں گے. وقفے کے بعد عالمی شہرت یافتہ ڈاکٹر اسلم خان صاحب سے آپ کی ملاقات کروائیں گے. آپ رہیے زی سلام کے ساتھ, دیکھتے رہیے راہ نجات.